यहाँ आपने देख लिया आकर ये जो मशहूर साइट थी एक ज़माने में जिसका नाम था मोनाल साइट, अब उसका नाम हम मरगला व्यू पॉइंट रखना चाह रहे हैं। और एज़ यू कैन सी कि यहाँ पर डेमोलिशन नाउ कंप्लीट हो चुकी है। हमें कोई 3-4 हफ़्ते लगे थे। बहुत मुश्किल काम था, आसान काम नहीं था, मगर शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह सारी डेमोलिशन कंप्लीट हो गई है। जो डिब्री रिमूवल था उसका काम भी आपने देख लिया ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है। और ये हमने काम किया है सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स के डायरेक्शन के साथ। और आपको याद होगा कि इससे पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट की लैंडमार्क डिसीजन थी, जहाँ पर 2 साल या 3 साल पहले जो डिसीजन आई थी उसको सुप्रीम कोर्ट ने अपहोल्ड किया है। तो ये कोई रातों रात वाला काम नहीं है, बहुत देर से ये सिलसिला चल रहा था। और हमारा जो इदारा है इस्लामाबाद वाइल्ड लाइफ मैनेजमेंट बोर्ड, हम भी 2015 में ही कायम हुए थे। तो क्वेश्चन आता है कि आप लोगों ने पहले क्यों नहीं एक्शन लिया और आप लोगों ने इतने साल क्यों इंतज़ार किए थे। तो ये इसका जवाब ये है कि हमारा इदारा बाद में आया था, ये रेस्टोरेंट्स पहले बने थे और उस वक्त उनको रोकने के लिए कोई तैयार नहीं था और वो गलत काम हुआ था। ये हम अभी राइट नाउ नेशनल पार्क में खड़े हुए हैं, मरगला हिल्स नेशनल पार्क। इसकी सबसे हाईएस्ट जो प्रोटेक्शन होती है हमारे लॉ के अंडर वो नेशनल पार्क को मिलती है। तो काफ़ी रॉन्ग्स हो चुके हैं और आहिस्ता आहिस्ता हम इन रॉन्ग्स को राइट करना चाहते हैं और ये हमारा समझ लें एक पहला बड़ा स्टेप है। तो आहिस्ता आहिस्ता आप देखेंगे कि हमारे जो नेशनल पार्क का प्रॉपर साइंटिफिक मैनेजमेंट प्लान कभी बना नहीं था, वो अब तैयार हो रहा है। वो भी हमारे इदारे ने उस पर काम किया और अगले पिछले 2 सालों से काम हो रहा है, ऑलमोस्ट रेडी है। और उसके साथ साथ आप देखेंगे कि बनेंगे जोन्स, जो कहते हैं ना कि हमारे भी सैर के लिए तफरी के लिए रिक्रिएशनल जोन बनेगा, बट नॉट इन दिस एरिया। ये अभी राइट नाउ वी आर इन द हार्ट ऑफ द नेशनल पार्क। यहाँ पर बहुत ज़्यादा वाइल्ड लाइफ है और जो रात को निकलती है। और वो आपने देखे होंगे वीडियोस कॉमन लेपर्ड्स के बार्किंग। हम जैसे हमारे वीडियोस, हमारे कैमरा ट्रैप्स हैं जंगल में, जैसे हमारे पास वीडियोस होते हैं हम रिलीज़ करते हैं सोशल मीडिया पर, अपनी वेबसाइट पर। तो ये जगह हम चाहते हैं कि पब्लिक आए और इन्जॉय करे, फ्री एक्सेस होगी पब्लिक के लिए, एक व्यू पॉइंट बनेगा। एज सच पार्क नहीं होगा बट थोड़ा सा फ़र्क किस्म का हम आइडिया अब हमारे अगले महीने के 18 तक तैयार हो जाएगा। उसके बाद फिर हम प्रॉपर कंसल्टेशंस करेंगे, पब्लिक के साथ शेयर करेंगे, उनका फीडबैक लेंगे। इधर एक प्रॉपर इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट जो होती है, जो हर बड़े प्रोजेक्ट के लिए EIA होनी चाहिए, वो भी हम लोग कंडक्ट कर रहे हैं। वो भी हमारे IWMB विद कंसल्टेशन, स्टेक होल्डर कंसल्टेशन के साथ वो रिपोर्ट तैयार होगी। तो हम पब्लिक को इंगेज करेंगे, स्टेक होल्डर्स को इंगेज करेंगे, फीडबैक लेंगे और ये फिर पूरा मास्टर प्लान। बट जो बड़े बड़े आइडियाज़ हैं वो मैं आपके साथ अभी शेयर कर लूँ कि ये जगह होगी पब्लिक के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। जहाँ हम पार्किंग इधर खड़े हुए हैं, ये पार्किंग एक शेप रहेगी, दरख्त लगाएंगे। और दरख्त कौन से लगाएंगे, ये कोई ऐसा लैंडस्केपिंग नहीं होगी। हम अपने जो इधर के मकामी दरख्त हैं, मकामी श्रब्स हैं, इंडिजिनस जो कहते हैं स्पीशीज़, वही हम लगाएंगे यहाँ पर। और इस जगह को आहिस्ता आहिस्ता, जैसे पहले 20-30 साल पहले जो आई डोंट नो अगर आप लोगों को याद है कि इधर खूबसूरत सा रिज होता था, इधर हवाएं, शाम को बहुत अच्छी हवा चलती है, खूबसूरत से आपको व्यूज़ होते हैं पूरे कैपिटल सिटी के। यहाँ लोग आते थे, पिकनिक्स करते थे, फैमिलीज़ एंजॉय करती थीं। आई थिंक उस ज़माने में छोटा सा एक खोखा था जो शायद बाद में ला मोंटाना रेस्टोरेंट बन चुका, बहुत बड़ा। तो अब खोखों का भी हमने आइडिया नहीं करेंगे। वी डोंट वांट कि फिर से ये एक और फूड की और दामने को जैसी जगह बने। बट आप वो जो पुराना आइडिया था कि आप आएँ, पिकनिक्स लाएँ, ख़ुद फैमिलीज़ के साथ अपना खुद इंतज़ाम करके आएँ और इन्जॉय करें व्यूज़, और फिर आप वही सामान लेकर गाड़ी में लिटर ना करें और वापस आप चले जाएं। तो ये हमारा फ्यूचर है। इसमें आइडियाज़ में उसमें व्यू पॉइंट्स होंगे, पिकनिक स्पॉट्स होंगे। जो टेरेसेस हैं आपने देखे हैं कि उनको अभी तक हमने कायम रखा हुआ है। टेरेसेस का कंक्रीट हम निकालेंगे, उसके अंदर हम प्लांट करेंगे ट्रीज़ को, श्रब्स को। और जज साहब ने जो सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शंस थे उनमें ये था कि यहाँ पर एक वाटर का रिजर्वायर होना चाहिए, बिकॉज़ यहाँ पर ड्राई सीज़न में जो जून से लेकर जब तक मानसून शुरू नहीं होता
اس وقت بہت زیادہ یہاں پر آگ بھی لگتی ہے، تو یہاں پر ایک پانی کا تھوڑا سا ریزروائر کی ضرورت ہے. ادھر ہم نے ایک چھوٹا سا وزٹر انفارمیشن سینٹر، ایک بلڈنگ ہم نے چھوڑ دی ہے، اس کو ہم ایک چھوٹا سا ہٹ ہے، اس کو ہم وزٹر انفارمیشن سینٹر بنا رہے ہیں ود دا ہیلپ آف WWF پاکستان. وہ شاید کہ وہ آ کر لرن کریں کہ پارک میں کون سے اسپیشیز ہیں، کون سے جانور ہیں، کہاں وہ رہتے ہیں، ان کے ہیبیٹیٹ کے بارے میں. اور اس کے ساتھ ساتھ نیچے ہمارے فائر سٹاف کے لیے تھوڑی جگہ ہوگی کہ جب فائر سیزن شروع ہوگا تو پھر وی نیڈ سٹاف ہیئر، تاکہ جسٹ ان کیس کہ یہاں پر فائر ہوئے تو وہ جلدی سے اس کو بجھا سکیں. سو یہ ہے کہ ری وائلڈنگ کا جو ہوتا ہے، ریسٹورنگ ڈیگریڈڈ لینڈسکیپ، اور وہ کام ہم نے شروع کر دیا ہے. تو یہ جو آپ کو اتنی گرینری نیچے نظر آ رہی ہے، وہ ایکچولی گرینری ہے لینٹانا. لینٹانا از این انویسو اسپیشیز، اس کو بھی ہم نے نکال کر انڈیجنس اسپیشیز لانے، اس کو آہستہ آہستہ. اگر آپ قائد اعظم یونیورسٹی کی بیک سائڈ پر گئے ہوں گے، روملی ویلی ہے، بہت خوبصورت ایک ویلی ہے اسلام آباد کی، ادھر سارے آپ کو انڈیجنس پلانٹس اور شربز نظر آتے ہیں اور ٹریز. تو اس طرح کا ہم لینڈسکیپ واپس لانا چاہ رہے ہیں. تو اٹس ناٹ جسٹ اباؤٹ دس رج، ہم اس کے جو ارد گرد جو سارا پہاڑ ہے اس کے پر بھی ہم ایک نیچرل قسم کا ریسٹوریشن کا کام شروع کرنا چاہ رہے ہیں. اب پر ایک کور زون ایریا ہوگا جہاں پر بالکل ڈسٹربنس منیمل ہوگی، جہاں سب سے زیادہ وائلڈ لائف پائی جاتی ہے، پراپر سرویز ہوں گے. پھر ہمارے پاس ایک بفر زون ہوگا، کیونکہ ایک دم آپ نوٹس کرتے ہیں کہ آپ جیسے ICT کے باؤنڈری پر ختم ہوتا ہے تو پھر KP سائڈ شروع ہوتا ہے، اور وہاں پر بہت زیادہ کنسٹرکشن ہو رہی ہے. تو ادھر ایک بفر زون بھی ہونا چاہیے بٹوین اے نیشنل پارک اینڈ دا آؤٹ سائڈ ایریا، وہ بھی ڈیزگنیٹ ہوگا. اور پھر ایک ریکریشنل زون جس کی آپ بات کریں، جہاں پر ہٹس کیمپنگ، زپ لائننگ، راک کلائمبنگ، سائیکلنگ، جو ماؤنٹین سائیکلنگ بچے بہت انجوائے کرتے ہیں. وہ ایریا اگر آپ کو یاد ہے کہ بہت بھی نہیں، چند سال پہلے یہاں پر بہت زیادہ سٹون کی کٹنگ ہوتی تھی نیشنل پارک کے اندر، آپ کو یاد ہوگا وہ زمانہ، وہ بھی سپریم کورٹ نے بند کروائی تھی. وہ جو ایریاز ہیں ابھی تک نیشنل پارک میں، وہ بہت زیادہ ڈیگریڈڈ ایریاز ہیں، جہاں پر ایک زمانے میں سٹون کوئریز ہوتی تھیں. دیٹ ایریا وڈ بی آئیڈیل، جہاں پر درخت کم ہے وہاں پر جانور کم ہیں. اٹس سمپل ایز دیٹ. جو جانور ہیں وہ زیادہ تر بہت فارسٹڈ ایریا میں رہتے ہیں. تو اس ایریا میں ہم نے سوچا کہ وہ ڈیزگنیٹ کر کے وہاں پر ہم ریکریشنل زون بنا سکتے ہیں. وہ اس سائٹ پر نہیں ہے، وہ ادھر دوسری سائٹ پر ہے، جو جی D12 کے جی تو وہ ہمارے زوننگ ہم کریں گے پراپر. تو یہ ابھی جیسے ہم نے کہا کہ ہماری شروعات تھی، ہمارا بورڈ نیا، کمپیریٹیولی نیا بورڈ ہے. 2015 میں وی اسٹارٹیڈ، وہ بھی اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر سے، بیکاز یہاں پر ایک پراپر مینجمنٹ بورڈ نہیں تھا اس پارک میں. حالانکہ 1980 سے نوٹیفیکیشن تھی کہ یہ اس کو مرگلا ہلز نیشنل پارک بنایا جائے گا، مگر ہماری ایز سچ مینجمنٹ بورڈ نہیں بیٹھی. تو پھر اتنے سال وداؤٹ اے مینجمنٹ بورڈ کام چل رہا تھا. پھر فائنلی سٹیزنس تھے جو ابھی ہمارے بورڈ ممبر تھے، ZB مرزا صاحب، پروفیسر ZB مرزا صاحب، آپ نے سنا ہوگا، بہت مشہور بایولوجسٹ تھے. تو وہ گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ کیس لے کر کہ بھی یہ تو بالکل تباہ ہو رہا ہے یہ پارک، یہ بس نام کا پارک ہے، اس کا کوئی ایسا یہاں پر پروٹیکشن نہیں ہو رہی، ٹری کٹنگ ہو رہی ہے، پوچنگ ہو رہی ہے، شکار ہو رہا ہے. تو پھر وہاں اسلام آباد ہائی کورٹ کا ایک ججمنٹ تھی کہ کدھر گیا وہ جو مینجمنٹ بورڈ بننا تھا. تو پھر یہاں یہ مینجمنٹ بورڈ اس وقت قائم ہوا. CDA از ناٹ دا کسٹوڈین، وی آر دا کسٹوڈینز آف دا نیشنل پارک، اور یہ سپریم کورٹ نے ہمیں ریکگنائز کیا ہے. تو اب ہمارے کام کا سمجھ لیں کہ یہ ہماری بہت بڑی اپرچونٹی ہے کہ ہم عوام کو دکھائیں کہ ہم کیا کر سکتے ہیں جب یہ اس جگہ کو ریسٹور. انشاءاللہ یہ سال کے اندر ہم یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں. جی آپ نے تھینک یو فار پوائنٹنگ آؤٹ کہ یہاں پر وہ موبائل سگنل کی اب ایشوز آ رہے ہیں کہ جب سے مونال گیا تو سگنلز کا مسئلہ آ رہا ہے. تو یس ڈیفینیٹلی جب یہاں ویو پوائنٹ کھلے گا تو اس کے لیے وی ول ہیو ٹو گیٹ سم فون کمپنی ٹو کم کہ یہاں پر ایک ٹاور بنے جو اتار کے وہ لوگ لے گئے ہیں. تو وہ بھی آپ ناجائز تھا، آپ دیکھ لیں کہ وہ خود ٹھیکہ لے رہے تھے، ان کو اجازت نہیں تھی ایسے کام کرنے کی. بٹ خیر چلیں، اب وہ جو وقت گزر گیا آگے وقت کے لیے تھینک یو فار پوائنٹنگ آؤٹ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جب سے یہاں کے جو ہم کہتے ہیں میگا ریسٹورینٹس 2 تھے جو بند ہوئے ہیں، یہاں پر جو ٹریفک ہے وہ 60% کم ہو چکی ہے، اور وچ از ویری گڈ. جو ہمارے
اب شام کو یہ واقعی نیشنل پارک لگتا ہے, یہ کوئی مری کی سڑک نہیں لگتی. اگر آپ کو چاہیے لائٹس اور آپ نے تکے کباب کھانے اور آپ نے انجوائے کرنا ہے, اور پھر مری کا روڈ از اوپن فار یو. لیٹ دس بی اے سینکچری فار دا وائلڈ لائف, ٹھیک ہے. اور ادھر کوئی سکون بھی تو ہونا چاہیے نا. اب ہم جاتے ہیں نیچر میں سکون کے لیے, کنیکٹ کرنے کے لیے, تو وہ یہ جگہ پھر اب شام کو بالکل پرسکون ہو جاتی ہے. اور وی وانٹ ٹو, ٹھیک ہے جب ہم کھولیں گے وزٹرز آئیں گے مگر اس تعداد میں نہیں جائیں گے جو جس طرح کے ٹریفک جیمز ہوتے تھے اور اس طرح کی کلاس کے جو لوگ آتے تھے وہ نہیں, بیکاز یہ ہم واقعی عوام کے لیے کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. مگر آئیں گے اسٹوڈنٹس, دے آر موسٹ ویلکم. مگر جو ہمارا پوائنٹ ہے وزٹ انفارمیشن سینٹر ہے وہ پبلک کے لیے ہی ہے, کہ اس میں جو بایو ڈائیورسٹی ہے پارک میں, جو ڈفرینٹ اسپیشیز ہیں, لاٹ آف پبلک ڈونٹ نو. جو لوگ پبلک آتی تھی یہاں کباب کھا کے چلے جاتے تھے, ان کو یہ پتہ ہی نہیں تھا کہ یہ نیشنل پارک ہے, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں پر جانور رہتے ہیں, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ جہاں یہ اپنی ریپرز اور تھیلے اور پلاسٹک پھینک رہے ادھر ساتھ ساتھ جانور بھی ہیں نیچے بالکل, ابھی کبھی کبھی لوگوں کو نظر بھی آئے ہیں لیپرڈز بیٹھے بیٹھے منال میں کھانا کھاتے سامنے لیپرڈ بھاگ رہا ہے. سو یہ ہمارا پوائنٹ ہوگا کہ وی ول ہیو اے اسمال سینٹر. اور